मैं बेहद मशहूर हूँ तमाम ट्रेड बॉडीज का जो यहाँ पे तशरीफ फरमाया, आप सब दोस्तों का जो अपनी मसरूफियात से वक्त निकाल के आज यहाँ पे तशरीफ फरमाया हमारे साथ शामिल है। अंजुमन ताजना का बहुत शुक्रगुजार हूँ। देखें, हमारा जो चार्टर ऑफ डिमांड है वो जब तक उस पे अमल नहीं होगा इंशाअल्लाह हम अपना एहतजाज जारी और सारी रखेंगे। हमारा हमेशा साथ दिया है, अब भी साथ दे रहे हैं। आपने देखा ही होगा सोशल मीडिया पे हमारे प्रेसिडेंट ने अनथक कोशिश की है, अनथक मेहनत की है। मैं ईमानदारी से कहता हूँ कि हमारी ट्रेड बॉडीज की हिस्ट्री में ना हमें इतनी परेशानी उठानी पड़ी है, ना इतनी हमें मेहनत करनी पड़ी है। हमने बड़े ही डिसेंट तरीके से अपनी आवाज अहकाम बाला तक पहुंचाई है, लेकिन वो टस से मस होने को तैयार नहीं है। अगर वो टस से मस होने को तैयार नहीं है तो हम भी अपनी जिद्दोजहद इसी तरह इंशाल्लाह जारी और सारी रखेंगे। मैं अगर ये अरबाब इख्तियार आज के इस जमे गफीर को देखें तो उनको अंदाजा हो कि पाकिस्तान की ट्रेड बॉडीज, सियालकोट के बिजनेस कम्युनिटी कितनी परेशान है। हम पाकिस्तान के कमाऊ पुत्र हैं, हम टैक्स देना चाहते हैं, टैक्स देना जानते हैं और फरादिली से टैक्स देते आए हैं। हमने अपने ऊपर सेल्फ इम्पोज टैक्स लगाए हैं और सियालकोट वालों ने बड़ी खंदा पेशानी के साथ वो टैक्स दिए हैं। हमारी अल्लाह ताला के फजल से बड़ी स्ट्रांग हिस्ट्री है, इसकी अहकाम बाला भी तारीफ करते हैं, इसमें कतन कोई शुबा नहीं। सियालकोट चैम्बर को वो इंतहाई कदर की निगाह से देखते हैं, लेकिन ना जाने क्यों वो आज हमारी आवाज को सुनने से कासर है। मैं ईमानदारी से कहता हूं कि हम इंतहाई डिसेंट तरीके से अपने मुतालबात मनवाना जानते हैं। इंशाल्लाह इस दफा भी हम अपने मुतालबात मनवाने में कोई कसर नहीं उठा रखेंगे। हम अपने मुतालबात पे डटे रहेंगे, लेकिन अपना एहतजाज इंतहाई पुरअमन तरीके से, अपनी आवाज इंतहाई डिसेंट तरीके से, कोई ऐसे चुमन वाले अल्फाज हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। हम ये नहीं कहते कि ये कोई यहाँ बाहर से आई हुई मखलूक है या ये इम्पोर्टेड लोग हैं, मैं ये नहीं कहूँगा, लेकिन हकीकत ये है कि वो हमारी आवाज को सुनना नहीं चाहते। लेकिन इंशाल्लाह जिस तरह मैंने कहा है, FTR, EFS और भी जो भी हमारा चार्टर ऑफ डिमांड है उस पे इंशाल्लाह हम डटे रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सियालकोट बिजनेस कम्युनिटी शाबाश, सर्जिकल एसोसिएशन शाबाश, ग्लव्स एसोसिएशन शाबाश, स्पोर्ट्स गुड्स एसोसिएशन शाबाश, रेडीमेड गारमेंट एसोसिएशन शाबाश, हौजरी मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन शाबाश, कटलरी एसोसिएशन शाबाश, शूज मैन्युफैक्चरर्स शाबाश, बैग मैन्युफैक्चरर्स शाबाश, बैजेस एंड यूनिफॉर्म मैन्युफैक्चरर्स शाबाश, दीगर अंजुमन ताजरा के दोस्त शाबाश। आप सबने आज साबित कर दिया कि हम नाहक और नाजायज बजट के खिलाफ हैं, हम इसे मुस्तरद करते हैं, वजीर खजाना की सोच को मुस्तरद करते हैं, वजीर खजाना की हटकर्मी और मैना मानू की पॉलिसी के खिलाफ हैं। हम वजीर आजम साहब को याद दिलाना चाहते हैं कि आप इंतहाई मुस्बत थे, बराए मेहरबानी मुस्बत रहें, वजीर खजाना के कहने पर ना चलें। वजीर खजाना IMF के कहने पर चल रहे हैं, बकौल उनके अपने। वो कहते हैं मैं जो भी इकदाम कर रहा हूं ये IMF की डिमांड है। IMF कौन है? हम IMF को नहीं मानते, ना जानते हैं। अगर आपने IMF की बातें हमारे ऊपर लागू करनी है तो फिर IMF को हमारे साथ बिठाएं, हमारे साथ निगोशिएट करवाएं। हम IMF को पूछें तुमने कर्जा किसको दिया, क्यों दिया, और तुम कर्जा वापस लेने के लिए सलाहत क्यों नहीं देते? तुम हमेशा आइंदा मजीद कर्जा देने के लिए सलाहत करते हो, तुम मजीद हमें अपने चुंगल में फंसाने की कोशिश करते हो।
तुम पाकिस्तान के फाइनेंशियल सिस्टम को कब चकरा छोड़ोगे, कब तुम इस कब्जे को छोड़ोगे? हम पाकिस्तान की जान छुड़ाना चाहते हैं, हम अपना टैक्स सही तरफ लगाना चाहते हैं, हम IMF का कर्जा वापस करने के लिए टैक्स देते थे और मजीद देना चाहते हैं। वजीर खजाना साहब सुन लें, हम आपको आज एक दफा फिर पावर कराते हैं कि आप हमसे ज्यादा टैक्स लें, लेकिन एट सोर्स FTR के तहत अगर आपने अपनी हट धर्म पॉलिसी लागू करने की कोशिश की तो आज की इस जुज़वी हड़ताल और एहतजाज के बाद 19 तारीख को इसी माह अगले हफ्ते रोज को हम सड़कों पर नो एक्सपोर्ट बनाएंगे और शटर डाउन करेंगे। ये ऐलान पूरे पाकिस्तान की चैम्बर ऑफ कॉमर्स और ट्रेड बॉडीज और ताजरान की बरादरी ने किया है। हम उसकी हमायत करते हैं। इंशाअल्लाह ताला हम आपको आपकी जिद तोड़ने पर मजबूर करेंगे, आपकी हठधर्मी तोड़ने पर मजबूर करेंगे। आप जहां से आए हैं शायद आज आपको ये ख्याल पैदा हो जाए कि आपको वहीं वापस चले जाना चाहिए। आपकी इस्लाहात, आपकी सोच और आपकी किताबी तरीकेकार के मुताबिक दुरुस्त हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान के हकायक व वाक़ियात से मुताबिकत नहीं रखती। आपने जो बजट पेश किया वो मुतनाज़ा है, वो एक्सपोर्ट के खिलाफ है, वो इंडस्ट्री के खिलाफ है, वो टेक्नोलॉजी की बात नहीं करता, वो वुमेन एंटरप्रेन्योर की बात नहीं करता, वो यंग एंटरप्रेन्योर की बात भी नहीं करता, वो नौकरियां देने और बढ़ाने की बात नहीं करता, वो सिर्फ और सिर्फ इजाफी बोझ मौजूदा टैक्स गुजार पर बढ़ाने की बात करता है। आपने हमारी जेबों में दोनों हाथ डाल लिए हैं और आप चाहते हैं कि जो बचा खुचा सरमाया कारोबारी बरादरी के पास है वो भी हम या आपको टैक्स देकर झोंक दें या हम उसको कैपिटल इन्वेस्टमेंट कर करके सर्वाइवल की जंग लड़ते रहें। ऐसा नहीं होगा। हम आपकी सोच के खिलाफ हैं, हम आपके इक़दामात के खिलाफ हैं। मैं आपको बावर करना चाहता हूं कि आपको FTR बहाल करना पड़ेगा। आपने SIFC की वर्किंग को भी नजरअंदाज कर दिया। आपने तमाम मुखलिस ब्यूरोक्रेट्स, अफसरान और सियासतदान और वफाकी वज़रा की रिकमेंडेशन को नजरअंदाज कर दिया। आप किस मिट्टी के बने हैं? आप टस से मस नहीं होते। आप IMF के नाम पर छुरी चला रहे हैं। आपने जिन जिन लोगों को नवाजना था आपने इस बजट में तरमीम करके बार बार आखिरी मिनट तक उनको नवाजा। हम जानते हैं आपने किस किस को क्या फायदा पहुंचाया। हम जानते हैं आपने आखिरी आधे घंटे में क्या तरमीम की। आपकी जो बजट की तकरीर थी वो हमारे पास आधा घंटा पहले ब्रेक हुई, तमाम पाकिस्तान ने पढ़ी और महसूस किया कि ये मुतनाज़ा है, लेकिन आपने उस आधे घंटे में गुजारिशात, सिफारिशात अपने मनपसंद लोगों की या मखसूस लोगों की मंजूर करके उसमें तरमीम कर कर बजट तकरीर बोलते वक्त इजाफी बातें बोल दी और तब्दीलियां कर दी जो मजीद आसमानी बिजली की तरह हम पर गिरी। मैं आपको बताना चाहता हूं आपको FTR 1.5% के साथ बहाल करना पड़ेगा। ये 50% इजाफी टैक्स है एक्सपोर्टर्स के लिए, इससे ज्यादा हम नहीं दे सकते। हमारे साथ बैठना पड़ेगा और बात करनी पड़ेगी। हम इसके हक में हैं। आपको EFS का पुराना मॉडल बहाल करना पड़ेगा। आपने आती हुई इंपोर्ट और जाती हुई एक्सपोर्ट को मुतनाज़ा बना दिया। आपने हमें चोर कहा, आपने हमें डाकू कहा। क्या ख्याल है अगर हम आपको इन अलकाबात से नवाजे, FPR को नवाजे, हर आने वाले सरकारी अफसर को जो हमारे दरवाजे पर आए उसको ये कहकर दुत्कार दें कि तुम चोर हो, तुम डाकू हो, तुम पाकिस्तान के खुदकुश हमला करने वाले हो, तुम एक्सपोर्टर्स का कत्लेआम करने वाले हो? क्या ये मुनासिब होगा? क्या आप यही चाहते हैं? आपने पूरे पाकिस्तान की मुहज़्ज़ब बिजनेस कम्युनिटी को आज लाकर सड़क पर खड़ा कर दिया। आपने हमें ऊंचा बोलने पर मजबूर कर दिया। आपने अपने मुतनाज़ा लहजे, अपने मुतनाज़ा इक़दामात और मुतनाज़ा लफ़ाज़ी के साथ हमें बेतौकीर किया, बार बार किया। हमने खामोशी इख्तियार की, हमने आपके सामने सरेंडर किया कि आप कहीं बुरा ही ना मान जाए, कहीं हमारे ऊपर गलत तलवार ना चला दें। लेकिन हमें होश के नाखून खुद लेने चाहिए थे। हमें आपको वज़ीर आज़म से तब्दील कराने का मुतालबा करना चाहिए था, आपके इस्तीफे का मुतालबा करना चाहिए था। आपने आज वो इक़दामात हमारे पर लागू किए हैं जो पाकिस्तान के निज़ाम के साथ मुताबिकत नहीं रखते। जो IMF की अगर आपके कहने के मुताबिक ईमा है तो हम उसे मुस्तरद करते हैं। आप IMF के साथ कौन होते हैं? नाजायज बातें निगोशिएट करने वाले, नाजायज टैक्सेस निगोशिएट करके लागू करने वाले। आप समझते हैं कि कोई भी कारोबारी, कोई भी आम शहरी ये टैक्स दे सकता है और जिंदा रह सकेगा? बिल्कुल भी नहीं। आपने जीना अजीरन कर दिया, आपने मुआशी निजाम बर्बाद कर दिया। आपने अपनी सोच मुसल्लत करके चलते फिरते पाकिस्तान को पहिए ट्रैक से उतार दिया।
आपने बुनियानुल मरसूस और मार्के हक की कामयाबी को भी नजरअंदाज कर दिया। आपने वो नशा भी हमारा उतार दिया। आपने मुसल्लह फौज की दी हुई खुशी भी छीन ली। आपने हमें महरूमियों में और मुश्किलात में और परेशानी में मुब्तला कर दिया। ये कैसा बजट है जिसके साथ सरापा एहतजाज है पूरा पाकिस्तान, पूरी बिजनेस कम्युनिटी, एक्सपोर्टर्स, इंपोर्टर्स, ट्रेडर्स, ताजर बरादरी घर में मियां बीवी आपस में लड़ रहे हैं, बच्चे अखराजात मांगते हैं, बाप देने के काबिल नहीं रहा। आपको महंगाई नजर नहीं आती? आप जब आए थे महंगाई कहाँ थी? आज आपने आसमान पे पहुंचा दी। आप गलत इदादो शुमार देकर बताते हैं, वजीर आजम को कन्विंस करते हैं कि बहुत बेहतरी आ गई, इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बहुत ऊपर चले गए, अब पाकिस्तान एशियन टाइगर दोबारा बन जाएगा। ये आपकी तकरीर से पहले 1 घंटा पहले तक तो ऐसा ही था आपके बकौल, लेकिन आज आपने सारी बातें मुस्तरद करके अपने ही कौलो फेल में तजाद पैदा कर दिया। आपने वो मामला कर दिए जो पिछले पैराशूटर वजीर खजाना आए थे तो उन्होंने किए, और वो पाकिस्तान को महरूमियों में अंधेरों में धकेल कर चले गए। हम आपको अब ऐसा नहीं करने देंगे। हम पहले ये मजा कई बार चख चुके हैं, बेवकूफ बन चुके हैं, अब आपकी नहीं चलेगी, ये हट दरमी नहीं चलेगी। हम आपको मुस्तरद करते हैं। हम वजीर आजम से कहते हैं कि या वो आपसे इस्तीफा लें या हमारे मुतालबात के लिए वो खुद आपको साथ लेकर बैठे। हम साजगार माहौल में, खुशगवार माहौल में इज्जत के साथ बैठेंगे और इज्जत देंगे। अगर हमें मुतनाज़ा बनाया गया, मुतनाज़ा नजर से और मुतनाज़ा अल्फाज से नवाजा गया, तो आप भी हमसे ऐसी ही उम्मीद रखें। मैं 37A 37B के कानून को मुस्तरद करता हूं। पाकिस्तान की पूरी बिजनेस कम्युनिटी, चैम्बर्स, ट्रेड बॉडीज इसे मुस्तरद करती हैं। आप कौन होते हैं ड्राफ्ट के अंदर शामिल करने वाले कि एक FBR के 17 ग्रेड के अफसर को इख्तियार दे दिए जाएंगे, वो फैक्ट्रियों में जाए, जाकर जो है वो छानबीन करे, रिकॉर्ड मांगे, हिरासा करे, रिश्वत की तय ना हो तो वारंट गिरफ्तारी लेकर गिरफ्तारी के अहकाम जारी करवा ले। ये कौन सा पाकिस्तान है जिसमें आप टैक्स देने वाले को हथकड़ियां लगवाना चाहते हैं? आप टैक्स ना देने वाले को हथकड़ियां लगवाएं, हम आपका साथ देंगे। हम आपको कहते रहे हैं कि जो टैक्स नहीं देता हमें आप इस्तेमाल करें। हम आपको उनकी इंफॉर्मेशन देते हैं, जैसे कि हमने अनरजिस्टर्ड परचेजेस के बारे में आपको तजवीज दी कि जो बंदा बगैर पक्के बिल के, रजिस्टर्ड बिल के सेल करता है, एक्सपोर्टर हजरात उसके आईडी कार्ड की कॉपी आपको देंगे। आप उसको टैक्स गुजार बनाए और उससे पिछला टैक्स भी ले, नया भी ले, जैसा चाहे सलूक करें। वो मुल्क का दुश्मन है, वो इस कौम का दुश्मन है, वो आपका टारगेट होना चाहिए। आपने हमें टारगेट बना लिया, जो पाकिस्तान को 70 साल से चला रहे हैं, टैक्स दे रहे हैं, और आपके ब्यूरोक्रेसी के और हुकूमती मशीनरी के चौंचले बर्दाश्त कर रहे हैं। आपने कभी भी इस बात पर फोकस नहीं किया कि ये मुल्क बैंकरप्सी की तरफ जा रहा है। आप पेट्रोल की मद में तमाम ब्यूरोक्रेट्स को नवाजते हैं, 400 लीटर, 800 लीटर, 1200 लीटर की मराहत देते हैं। वो पैसा कहां से आएगा? हमसे छीनेंगे, हम नहीं देंगे आपको। आप बिजली के यूनिट्स सरकारी मुलाजमीन को मुफ्त खोरी पर लगाया हुआ आपने। एक बंदा अपने घर में 5-5 एसी चलाता है, सर्दियों में हर सरकारी अफसर ने पैरों में हीटर रखा होता है, आपको नजर नहीं आता। वो बिजली के बिल आप हमसे छीनते हैं, हम आपको नहीं देंगे। आप हमसे नाजायज टैक्स लेना चाहते हैं उन लोगों के नाम पर जिनको आपने नजरअंदाज किया है या आपने नवाजा है। हम ऐसा नहीं होने देंगे। आप चाहते हैं कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट बंद हो जाए, लोकल इन्वेस्टर यहां से परेशान होकर चला जाए, फॉरेन इन्वेस्टर यहां ना आए। आप ऐसा करने में कामयाब हो चुके हैं। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, हमारे फॉरेन कस्टमर हमें टेलीफोन कॉल्स करते हैं, ईमेल्स करते हैं, और हमें कहते हैं कि हम सोशल मीडिया पर भी देख रहे हैं, इंटरनेट पर भी देख रहे हैं, और हमें हमारे जो कारोबारी इदारे हैं और खबर एजेंसियां हैं वो खबरों की शक्ल में बता रही हैं कि पाकिस्तान के वजीर खजाना ने मुतनाज़ा बजट देकर पूरे बिजनेस कम्युनिटी को मुतनाज़ा बना दिया और एक्सपोर्ट को रुकावट का शिकार कर दिया। आप कहां से पैसे पूरे करेंगे अगर हमने आपको एक्सपोर्ट ना दी? आप हमारी एक्सपोर्ट रोककर क्या क्रिप्टो करेंसी से मुल्क को पैसा कमा कर देंगे? आपने ये सोच रखा है इंडस्ट्री लगाने की कोई जरूरत नहीं, आपने सोच रखा है टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन की जरूरत नहीं, वुमेन एंटरप्रेन्योर, यंग एंटरप्रेन्योर को एक्सप्लोर करने की कोई जरूरत नहीं, इकोनॉमिक जोन, एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन, स्मॉल इंडस्ट्रीज स्टेट्स लगाने की कोई जरूरत नहीं, कोई फाइनेंशियल पॉलिसी देने की जरूरत नहीं। जब आपके किताबी तरीके के मुताबिक क्रिप्टो से पैसे कमाए जा सकते हैं, जब आपके किताबी तरीके के मुताबिक जो है इंटरनेट के जरिए मुख्तलिफ इन्वेस्टमेंट करके पाकिस्तान को पैसे कमा के दिए जा सकते हैं। डिजिटल इकोनॉमी आपने ना बनाई, क्या ये हमारा कसूर है? आपने टैक्स गुजार
پاکستان میں پورے نہ کیے, ایف بی آر نے اہداف میٹ نہ کیے, کیا یہ ہمارا قصور ہے؟ آپ کے اور ایف بی آر کے چیئرمین کے الفاظ تھے کہ ہم ایک ایک پاکستانی کے اخراجات کو جانتے ہیں, ہم نے آئی ڈی کارڈ کے سسٹم کے ساتھ لنک کر دیا ہے, اب ہم تمام لوگوں کو ٹیکس گزار بنائیں گے جن کا دینا بنتا ہے. کہاں گئی وہ آپ کی سوچ, کہاں گیا اس پر عمل؟ آئی ایم ایف نے کیا روک رکھا ہے کہ ایسا نہیں کرنا, ایکسپورٹر کو ہی قتل کرو, اس کے کاروبار کو بند کرو, کیونکہ یہ پاکستان کو آگے لے کے جانے کی بات کرتا ہے, آگے بڑھنے کی بات کرتا ہے, ترقی کی بات کرتا ہے. یہ چھوڑ کے بھاگ جائے یہاں سے, ایسا نہیں ہو سکتا. آپ کو اپنی سوچ, اپنا عمل تبدیل کرنا ہوگا. آئی ایم ایف کا نام لے کر ہمارا احتسال نہیں کر سکتے آپ کو یہ تبدیلی لانی پڑے گی اپنے مزاج میں, یا پھر آپ گھر چلے جائیں. آپ نے وومن انٹرپرینیورز کو جس طریقے سے نظر انداز کیا, آپ نے اپنے بجٹ کی تقریر میں ایک دفعہ بھی ان کا نام نہ لیا. پاکستان میں تمام چیمبرز کے ساتھ وومن چیمبرز بن چکے ہیں, اور آپ نے خود کہا کہ عورتیں 54-55% ہیں, جب تک یہ حصہ نہیں بنے گی ترقی نہیں کر سکتا. آپ نے کیوں ان کو بجٹ میں نظر انداز کیا؟ کیوں آپ نے ان کے لیے پالیسی نہیں دی؟ کیوں آپ نے گھریلو خواتین کے لیے فائنینشیل پالیسی اور ڈیولپمنٹ پالیسی کا اعلان نہیں کیا؟ یہ آپ کی متنازع سوچ اور آئی ایم ایف کے گٹھ جوڑ کا وہ جیتا جاگتا ثبوت ہے. اگر آپ آئی ایم ایف کو ہی مردرے الزام پھیلاتے ہیں تو پھر ہماری بھی توپوں کا رخ آئی ایم ایف کی طرف ہی ہوگا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے ناجائز آئی ایم ایف کا نام استعمال کیا ہے تو پھر قوم کو میڈیا پر آ کر بتائے اور معافی مانگے کہ میں نے آپ کو بے وقوف بنایا, میں نے اپنی سوچ مسلط کرنے کی کوشش کی. ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. آپ نے ایف ٹی آر کے بعد ٹیکسیشن سسٹم میں جو اصلاحات کی ہیں اس میں بار کوڈنگ سسٹم کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں. آپ نے ملٹیپل یوزر کو الاؤ نہیں کیا فار دی ریٹرن آف سبمیشنز. یہ کیسا طریقہ کار ہے؟ ہم ریٹرنز جمع ہی نہیں کرا سکتے. آپ نے کہا ہم آپ کو مسابقتی عمل دیں گے, آسان طریقے دیں گے, ون پیجر ریٹرن دیں گے, چھوٹا کاروباری بڑا کاروباری آسانی سے جمع کرا سکے گا کیونکہ ہم نے ڈیجیٹل نظام بنا دیا ہے. آپ نے تحفے میں 25 صفحوں کی ریٹرن کا کاغذ دے دیا جسے وکلاء بھی دیکھ کر پریشان ہوتے ہیں کہ وہ کون سی انفارمیشن کہاں درج کریں اور کیسے ایکسپورٹر سے, امپورٹر سے, تاجر سے اور گھریلو صارفین سے وہ حاصل کریں. یہ ناممکن ہے. ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. اس سارے پروسیس کے دوران میں جاننا چاہتا ہوں حکومت کہاں ہے, گورنمنٹ کی رٹ کہاں ہے؟ کیا وزیر خزانہ اس ملک کو چلائیں گے؟ کیا وہ اس ملک کی ہر پالیسی پر حاوی ہوں گے؟ کیا وہ وزیر اعظم کے دیے ہوئے بیانات کو مسترد کرتے ہیں؟ کیا وہ وزیر اعظم کے اٹھائے گئے ماضی کے اقدامات کو مسترد کرتے ہیں؟ کیا وزیر خزانہ وزیر اعظم کے اڑان پاکستان کے خواب کو تعبیر نہیں دینا چاہتے؟ کیا احسن اقبال صاحب کی دن رات کی محنت کو آپ ضائع کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ خواجہ آصف صاحب کے دیے ہوئے بیان کو کیسے نظر انداز کر سکتے ہیں جن کے آپ کاروباروں باریوں کو اور ایکسپورٹرز کو, تاجروں کو بھیڑیوں کے آگے نہ ڈالیں؟ اس کا کیا مطلب آپ نے لیا؟ آپ نے اسے نظر انداز کیوں کیا؟ آپ ہارون اختر عبدالرحمان صاحب کی دی گئی ریکمنڈیشنز کو جو آپ کے سامنے انہوں نے وزیر اعظم کو پیش کی, انہوں نے کہا وزیر اعظم آپ نے مجھے جہاں جہاں پاکستان میں بھیجا 70-80% مجھے وزیر خزانہ کے خلاف اور ایف بی آر کے خلاف شکایات مل رہی ہیں. آپ ہر چیز سے واقف ہیں. وزیر خزانہ صاحب آپ چہرہ نیچے کر کر مسکراتے تھے, آپ سوچ بیٹھے تھے جو مرضی کہتے رہو, میں اپنا کیا کر کے رہوں گا. ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. اکرام الحق قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. اکرام الحق قدم بڑھاؤ. میں پوچھنا چاہتا ہوں وزیر اعظم صاحب, آپ نے اپنے ہی ان سپورٹرز کو, ووٹرز کو, اس بزنس کمیونٹی کو کیوں نظر انداز کیا؟ آپ نے ہمیں ملاقات کیوں نہیں دی؟ ہم نے اخباروں میں اشتہارات دیے, ہم نے سوشل میڈیا پہ بیان دیے, ہم نے آپ کو ایوانوں میں آ کر ریکویسٹ کی, وزراء کو انوالو کیا, آپ تک ہم نے آواز اپنی پہنچانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی. لیکن آپ نے اس وزیر خزانہ کی ایما پر یا آئی ایم ایف کے جھوٹے نام پر یقین کر کر آپ نے ہمیں ملاقاتوں سے نہ نوازا. برائے مہربانی ہمیں ٹائم دیں. ہم آپ کے ووٹر تھے, سپورٹر تھے اور رہیں گے, لیکن آپ کو ہماری مطالبات اور آواز کو بھی اہمیت دینی ہوگی. میری درخواست ہے جناب نواز شریف صاحب سے, آپ نے ہمیں 31 سال پہلے چھٹکارا دے کر جس رجیم سے چھٹکارا دلایا اور ایف ٹی آر کی مد میں ہم سے زیادہ ٹیکس طے کر لینا شروع کیا, وہ بتدریج بڑھتا گیا.
اور آج وہ اس وزیر خزانہ نے 2 گنا کر دیا 100% اضافے کے ساتھ. ہم پھر بھی نہ بولے. میاں نواز شریف صاحب ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں, یہ حکومت کچھ بھی نہیں اگر ان کے ساتھ آپ کا نام نہ جڑا ہو. یہ بالکل بڑا زیرو ہے اگر آپ کا نام ان کے ساتھ جڑا نہ ہو. یہ اگلے الیکشن میں کیا یہ کسی بھی طرح سے عوام میں پذیرائی حاصل نہیں کر سکتے. آپ کی مہربانی ہمارے مطالبات کو سنیں, اپنے اس بزنس کمیونٹی کی سپورٹ کو بھی بچائیں اور ہمارے مطالبات کو پورا کرنے میں ہماری معاونت فرمائیں. میں وزیر خزانہ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ کون سا ایکو سسٹم ہے جو آپ لانا چاہتے تھے؟ آج اس ایکو سسٹم کی گونج سن رہے ہیں؟ کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ سراپا احتجاج ہو چکا ہے پورا پاکستان؟ تمام چیمبرز, تمام ٹریڈ باڈیز سڑکوں پر نکل رہے ہیں. 19 تاریخ کو آپ کی وجہ سے ہم شٹر ڈاؤن ہڑتالیں کریں گے, نو ایکسپورٹ ڈے منائیں گے, اور اس کے بعد اگلے ہفتے 3 دن کی نو ایکسپورٹ منائیں گے, اس کے بعد پورے ہفتے کی نو ایکسپورٹ منائیں گے اگر آپ جب تک آپ اپنی مرضی اور اپنی ہردرمی نہیں چھوڑتے. میں آپ سے درخواست کرتا ہوں اس بھاگتے ہوئے ایکسپورٹر کو جو دوسرے ہمسایہ ممالک میں منتقل ہو رہا ہے, نیشنلٹیز کی ورکنگ کر رہا ہے, سستی کمپنیاں بنا کر فری زونز میں منتقل ہونے کی کوشش کر رہا ہے, اور بہت سارے لوگ, میں نے پہلے بھی 2000 کا نمبر بولا, آج وہ 2000 سے تجاوز کر چکے ہیں. سیالکوٹ ریجن کے ایکسپورٹر دبئی میں اور ہمسایہ ممالک میں اپنی کمپنیاں بنا چکے ہیں. وہ یہاں سے اپنی ایکسپورٹ کو وہاں منتقل کریں گے اور آہستہ آہستہ اپنی انڈسٹری بھی منتقل کریں گے. کیا آپ یہی چاہتے تھے کہ پاکستان کی جو انڈسٹری پوری دنیا میں نش ہے, ہماری جو پوری دنیا میں مونوپلی ہے, سرجیکل سیکٹر میں, سپورٹ سیکٹر میں, فٹ بال میں, گلوز میں, گارمنٹس میں, ہوزری میں, بیگز میں, شوز میں, یونیفارمز میں, بیجز میں, آپ چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان سے منتقل ہو جائے؟ ہم آپ کو ایسا نہیں کرنے دیں گے. ہم بھاگیں گے نہیں. جو دوست ہمارے کمزوری کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور یہاں سے دوسرے ہمسایہ ممالک میں جانے کا سوچ رہے ہیں, میری ان سے درخواست ہے صبر کا دامن تھام کے رکھیں. سیالکوٹ چیمبر اور بزنس کمیونٹی آف پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں, اس اتحاد کو, اس یونٹی کو نظر انداز نہ کریں. انشاءاللہ ہم آپ کو آپ کے حقوق دلوا کر رہیں گے. ہم اس تمام گٹھ جوڑ کو جو وزیر خزانہ, IMF اور ان سے کی سوچ سے مطابقت رکھنے والوں نے قائم کر رکھا ہے, اس کو توڑیں گے, اس سے اپنے مطالبات منظور کرائیں گے. احتجاج کے سلسلے کو اور آپ بزنس کمیونٹی اور تاجر برادری اس کو اپنا روزمرہ کا حصہ بنا کے رکھے, اس کو بھولے نہیں. یہ اپنے حقوق لینے کے لیے انتہائی ضروری ہے, اپنے مطالبات منانے کے لیے انتہائی ضروری ہے. اور میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, مجھے بآواز بلند کے ساتھ جواب دیجیے گا, کیا آپ 19 تاریخ کو شٹر ڈاؤن ہڑتال اور نو ایکسپورٹ ڈے کے حامی ہیں؟ کیا آپ سیالکوٹ چیمبر کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ کیا آپ بزنس کمیونٹی آف پاکستان کا یقین رکھتے ہیں کہ وہ آپ کو آپ کے مطالبات پورے کرائیں گے؟ میں آپ سب کا مشکور ہوں. میں سرجیکل ایسوسی ایشن کے نمائندوں کا اور ممبران کا مشکور ہوں, وومن چیمبر کا مشکور ہوں, اسمال چیمبر آف کامرس کا مشکور ہوں, سپورٹس گروپ ایسوسی ایشن کا مشکور ہوں. احتجاج کو کامیاب بنانے میں ہماری مدد کی اور اپنے موقف کی نمائندگی کی. یہ ہر ایک آدمی کا, ہر ایک کاروباری کا, ہر ایک شہری کا مطالبہ ہے اور یہ اپنے مطالبے کی نمائندگی کر رہے ہیں. میں الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا, سوشل میڈیا اور تمام میڈیا ہاؤسز کا مشکور ہوں جنہوں نے آج ہماری آواز کو پاکستان میں اجاگر کیا, ایوانوں تک پہنچایا اور ہمیں عزت بخشی. میں آپ سب کا آخر میں ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ ایک آواز ہو کر نعرہ لگائیں. ایک اور میں آپ کو درخواست کروں گا, کارگو ایسوسی ایشن اور کسٹم کلیئرنگ ایجنٹس اور یونینز, اکیب, پیفا وغیرہ سے, کہ آپ لوگ 19 تاریخ کو FTR بحال کرو, FTR بحال کرو, EFS بحال کرو, EFS بحال کرو. 37A 37B کالا قانون نامنظور, 37A 37B کالا قانون نامنظور. حالیہ لیبر لاز کے متعلق جو حکومت پنجاب میں ڈرافٹ آیا ہے, میں حکومت پنجاب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنے پارلیمنٹ میں اس کو منظور کرنے کی بجائے لیبر اینڈ ہیومن ریسورس کمیٹی کو بھیج دیا کہ اس کو دیکھا جائے. میں آپ کو مختصر بتانا چاہتا ہوں, تیسری کے بعد چوتھی مشکل میں دھکیلا جا رہا ہے, ٹرموں پہ تہیں لگائی جا رہی ہیں. یہ کون سے اینٹی پاکستان حق کنڈے ہیں, کون سے اینٹی پاکستان لوگ ہیں اور سوچ ہے جو ہمیں وفاقی طور پر, صوبائی طور پر
ہمیں سڑکوں پر لا کر کھڑا کرنا چاہتی ہے. ہم حکومت پنجاب سے مطالبہ کرتے ہیں اس ڈرافٹ کو نامنظور کرے, اس کے خلاف اس کو پارلیمنٹ میں سے خارج کریں. یہ 8 سال سے پنجاب کی پارلیمنٹ میں گھوم رہا ہے. کیا آئی ایل او بتائے گا کہ ہمارا آجر تاجر اور ورکر کس طرح کام کرے گا؟ کیا انہوں نے دوسرے ملکوں کو بھی یہ تجویز دی ہے کہ ہتھکڑیاں لگاؤ فیکٹری کے مالک کو, جب چاہو فیکٹری میں گھس جاؤ اور جا کے ریکارڈ لو, جا کے ہراساں کرو؟ کیا انہوں نے دوسرے ملکوں کو بھی یہ بتایا ہے کہ یونینز کے ذریعے تمام کاروباری لوگوں کو اور ورکرز کو ہراساں کر کے اور کاروبار کو مشکل بنا دیا جائے؟ آپ سے گزارش ہے کہ آپ سب لوگ روزمرہ کی خبروں کو اور کاروباری برادری کے سوشل میڈیا اور پرنٹ میڈیا الیکٹرانک میڈیا کی خبروں پر نظر رکھیں اور ہمارے ساتھ چلتے رہیں. انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے مطالبات کی صحیح طرح نمائندگی بھی کریں گے اور ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہمارے لیڈر ریاض الدین شیخ صاحب نے جب کہا ہے کہ ہم ڈٹے ہیں, ڈٹے رہیں گے. انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا اور ہم آپ کے مطالبات کو انشاءاللہ منظور کرائیں گے. نہیں تو پھر ہماری ملاقاتیں بار بار سڑکوں پر ہوں گی, بار بار احتجاج میں ہوں گی. جن کی قیادت میں ہمارے چیمبر کی دلیر قیادت نے آج یہ قدم اٹھایا اور اس کے پیچھے پورے پاکستان کے چیمبرز نے ان کی آواز میں بات ملائی. میں کہتا ہوں کہ اگر پاکستان نے کوئی معاشی ترقی کرنی ہے تو ایف ٹی آر کو فوری طور پہ بحال کرنا چاہیے اور ای این ٹی آر کو چونسا میں معطل کرنا چاہیے. یہ جو بیرونی عطاؤں کے سارے میں چل رہے ہیں یہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ پاکستان کو امپورٹڈ کرنسی کرتے ہیں اور کینسل کیا جائے. اور جو باٹا والوں نے 200 یونٹ 3000 بل اور دو کی قیادت میں ہمارے ساتھ میرے اس وقت حاجی محمد میرے شہر سیالکوٹ کے شاہینوں اور جو یہاں پہ پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا موجود ہے, ان کے توسط سے اپنی سرجیکل انڈسٹری اور سیالکوٹ چیمبر اور سیالکوٹ کے تمام غیور بزنس مینوں کی طرف سے گورنمنٹ کو ایک پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو آپ ہماری شہرک کو بند کر رہے ہیں, کبھی ہم سنتے ہیں ایف ٹی آر بند کر دیا گیا ہے, کبھی ہم سنتے ہیں کہ 337A اور 37B کے ساتھ ڈریکونین لا اور ایسے اختیارات لوگوں کو دیے جا رہے ہیں کہ جو آج ہمارے دروازوں پہ کھڑے ہو کے انتظار کرتے ہیں کہ ہم ان کو اندر بلائیں, وہ اندر آئیں گے اور ہم سے کہیں گے اپنے کھاتے نکالو. ایسا معاملہ کبھی منظور نہیں کیا جا سکتا. میرے ساتھیوں, ہم کبھی گرفتاری نہیں دیں گے. انشاءاللہ سیالکوٹ چیمبر, سرجیکل ایسوسی ایشن, دیگر ایسوسی ایشن آپ کے ساتھ کھڑی ہیں. ایک مرتبہ میرے ساتھ سارے آپ کھڑے کریں گے, ایک مرتبہ کی نعرہ لگائیں کہ بجٹ نامنظور, بجٹ نامنظور, ای ایف ایس نامنظور, 37A نامنظور, 37B نامنظور. کالے قانون کسی صورت میں منظور نہیں ہے. میرے دوستو, یہ ایف ٹی آر جب تک بحال نہیں ہوگا انشاءاللہ ہمارے سینئر رحیم آواز خلق کو نکارہ خدا سمجھیں. گورنمنٹ اپنا فیسیلیٹیٹر ہونے کا کردار ادا کرے. ہم میجر سٹیک ہولڈر ہیں, ہم نے ملک کے فیصلے کرنے ہیں. ملک کس نے چلانا ہے, امپلائمنٹ کس نے جنریٹ کرنی ہے, ایکسپورٹس کو کس نے بڑھانا ہے, آپ لوگوں نے بڑھانا ہے. اب حکومت جس طریقہ کار سے حالات کو اس نہج پہ لے آئی ہے کہ ہمیں آج اس احتجاج پہ مجبور کیا جا رہا ہے, تو یہ احتجاج ہمارا حق ہے. آپ ٹریڈ باڈیز کی روح کو سمجھیں, آپ ٹریڈ باڈیز کی سول کو سمجھیں. کلیئرنگ ایجنٹ ایسوسی ایشن کی بھی میں نمائندگی کر رہا ہوں. آپ سمجھیں کہ یہ وہ لابنگ اور بریجنگ کا ایک سورس ہے جو حکومت اور پرائیویٹ سیکٹر کے درمیان برج کا کردار ادا کرتے ہیں. حکومت کے محکموں کو کوئی اعتراض ہے تو ٹریڈ باڈیز پہ آئے, ڈائریکٹ ایف آئی آر کاٹی جاتی ہے. یہ کوئی طریقہ نہیں. ایف ٹی آر کے حوالے سے میں بات کروں گا. 1.5 کا جو ہم نے ایک ان کو یہ عندیہ دیا ہے, اس کی کیلکولیشن کر لیں, آپ کو زیادہ پیسے اکٹھے ہوں گے. ایم ٹی آر بالکل ڈریکونین ہے, بالکل کوئی دو رائے نہیں کہ اس کو نہیں ہونا چاہیے. پلیز پلیز تیر کھا کے جو دیکھا کمین گاہ کی طرف, اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی, پلیز اس کا خیال کریں. جیسا کہ ہمارے گروپ لیڈر شہریار صاحب نے کہا کہ ایف ٹی آر, ای ایف ایس
یہ تمام چیزیں وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے سیالکوٹ کی ایکسپورٹ بڑھی ہے. اگر حکومت ان چیزوں کو بحال نہیں کرتی تو ہم ایکسپورٹ بڑھانے میں قاصر رہیں گے. ہماری حکومت سے ایک ہی گزارش ہے کہ اس کو فوری طور پہ بحال کریں تاکہ ہم فریلی کام کر سکیں. سیالکوٹ ایس ایم ایز کا شہر ہے. ایک چیز کو انڈرسٹینڈ کریں کہ یہاں پہ لوگ گھروں میں کام کرتے ہیں, فیملیز کام کرتی ہیں, باپ محنت مزدوری کرتا ہے ساتھ ان کے, اور وہ ایکسپورٹ کرتے ہیں. کہاں سے آپ کو ڈاکومنٹس پیش کریں گے, کہاں سے آپ کو بکس پیش کریں گے؟ خدارا سیالکوٹ نے آپ کا ساتھ دیا ہے. $2.5-3 بلین کی ایکسپورٹ ہے سیالکوٹ کی. تو اسی وجہ سے ہے کہ جو ایف ٹی آر تھا اس کی وجہ سے لوگ فریلی کام کرتے تھے. ابھی آپ نے 2% کر دیا, اس کو ضرور کنسیڈر کیا جائے. ادروائز جیسے انہوں نے کہا کہ ہم اپنا احتجاج جاری رکھیں گے. پلیز حکومت سے یہی ریکویسٹ ہے, فائنانس منسٹر سے, پرائم منسٹر سے, کہ اس چیز کو دیکھیں اور سیالکوٹ کی بزنس کمیونٹی کو دیکھیں. انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت پاکستان کو کتنا فائدہ پہنچایا ہے. ایئرپورٹ, ڈرائی پورٹ بنایا, ایئرپورٹ بنایا, ایئر لائن بنائی, اربوں روپے کا ہم ٹیکس پے کر رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ ایک ہی چیز ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سیالکوٹ کی بزنس کمیونٹی آپ کے ساتھ کھڑی رہے تو اس کو بحال کریں. بہت بہت شکریہ. 37A اور E کو کسی قیمت پہ نہیں ایکسپٹ کریں گے. اور دوسری جو ایون لیبر قوانین لے کر آ رہے ہیں جو کسی چیمبر کو نہیں پتا, کسی ایسوسیشن کو نہیں پتا, اور اس کے اندر بھی انہوں نے بعض جگہ کے اوپر پولیس کو الاؤ کیا ہے کہ اندر جا سکے اور خاص کر سکے. میں یہاں سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس معاملے میں پوری بزنس کمیونٹی چیمبر کے ساتھ مل کے اس معاملے پہ یونائٹیڈ ہے. اور اگر کسی نے کسی ایک ممبر کو بھی ہراس کرنے کی کوشش کی, اپنے پریزیڈنٹ چیمبر کے, اگر کسی ہمارے ممبر کو اوپر انہوں نے 37A یا B لگانے کی کوشش کی, یا جو بھی جو نئے لاز کے اندر کسی کو پاکستان کے ایکسپورٹ سٹی کو گرا لو گے, یہ ناممکن ہے. ہم اس ملک کی شاہ رگ ہیں, ہمارے ایکسپورٹر اس ملک کی شاہ رگ ہیں. اور یہ جو کالا قانون ہے, پہلے تم اپنے گریبان میں جا کے دیکھو. ایف بی آر کے چیئرمین, تم اپنا گریبان تو دیکھو. تم کاروباری لوگوں کو کہتے ہو کہ ایکسپورٹ کل نہیں بند کرنی, آج بند کر دو. یہ کیا حسین اتفاق ہے. اس کے بعد ہمیں تم 6 مہینے سے لارے دے رہے ہو, 6 مہینے سے آسرے دے رہے ہو. آج لے لو, کل لے لو, یہ امینڈمنٹ کر لو, وہ امینڈمنٹ کر لو. اب مجھے یہ بتاؤ کہ جب فیکٹریوں پہ تالے لگیں گے تو کس کا نقصان ہوگا؟ پاکستان کی ریپو کدھر جائے گی؟ آئی ایم ایف کا لوڈ کہاں سے پورا کرو گے؟ یہ ایکسپورٹر ہی ہیں جو ٹریسیبل, ٹرانسپیرنٹ اور ویریفائیبل ڈاکومنٹ کے ساتھ یہ پورے پاکستان میں واحد ادارہ ہے جو یہ ایکسپورٹ کرتے ہیں. اگر ڈاکومنٹ نکلتا ہے, ٹیکس نکلتا ہے, وہ ایکسپورٹر کے سر پہ نکلتا ہے. تم کیسی بات کرتے ہو؟ یہ کہاں کا قانون ہے؟ اگر اس قانون پہ دنیا چلتی ہوتی تو سارے ڈیولپ ورلڈ جو ہے وہ اسی طرح چلا رہے ہوتے. جب جو بندہ ٹیکس دیتا ہے آپ اسی کا گلا دبا دو. یہ انصافی نہیں ہے, یہ انصاف نہیں ہے. اور انصاف جب نہیں ہوتا تو اس کا ایک ہلکی سی گلمس آج دیکھ لیں. یہ لوگ ہیں کون؟ یہ انٹرپرینیورز ہیں. یہ آپ کے یہ گریجویٹ نہیں ہیں, یہ سی ایس پی آفیسر نہیں ہیں, لیکن یہ اس ملک کے امبیسڈر ہیں. یہ سیالکوٹ اس ملک کا امبیسڈر ہے. یہ فٹ بال پوری دنیا میں سیالکوٹ کے نام سے پہچانی جاتی ہے, اور یہ میڈ ان پاکستان ہے. تم نے میڈ ان پاکستان کو تباہ کرنے کی کوشش. انتشار پسند لوگ نہیں ہیں, ہم انتشار پسند لوگ نہیں ہیں. ہم بزنس مین ہیں, اور بزنس مین امن چاہتا ہے. بزنس مین آتشی چاہتا ہے, ایک پیسفل ماحول چاہتا ہے. اور ہمیں یہ ایف ٹی آر 1992 میں میاں محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ ان کی گورنمنٹ نے یہ لاگو کیا تھا. اس وقت سیالکوٹ کی ایکسپورٹ $120 ملین تھی. ان کے اس دور اندیش قدم کی وجہ سے آج سیالکوٹ کی ایکسپورٹ $2.5 بلین سے کراس کر چکی ہے. اور یہ اس وقت میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے, جو کہ خود ہم میں سے ہیں.
लाहौर चैम्बर के प्रेसिडेंट रह चुके हैं, वो बेहतरीन जानते हैं कि बिजनेस कैसे पिलकता है। हमारी दरखास्त अपने बिजनेसमैन बड़े भाई प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ से है। हमारी रिक्वेस्ट किसी ब्यूरोक्रेट से नहीं, हमारी रिक्वेस्ट है तो एक अपने बड़े बिजनेसमैन भाई है जो हमारी रम से वाकिफ है, उससे है कि ये ड्रैकोनियन लॉ, ये जो बिजनेसमैन है हम कोई चोर उचक्के नहीं, हम एडवांस में टैक्स देते हैं, हमें टैक्स से कोई इनकार नहीं, इनकार है तो ये ड्रैकोनियन लॉ से है। और हम इज्जत और आबरू के लिए मेहनत से रोजगार कमाते हैं, अपने लिए, अपने कारकुनों के लिए, अपने शहर के लिए, अपने मुल्क के लिए, हम उसके लिए अपनी इज्जत के से तलबकार हैं। हम चाहते हैं कि ये जो ड्रैकोनियन लॉस है इनको खत्म किया जाए, एफटीआर को बहाल किया जाए, उसके साथ हम रेट पे आपसे नेगोशिएट करने के लिए हमारे मुल्क के लिए ज़हर कातिल हो सकते हैं, इनको फिलफोर वापस किया जाए। बहुत शुक्रिया। जो बजट 2025-26 पेश किया गया है उसके खिलाफ शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है, और कराची से लेकर सियालकोट तक और नॉर्थ जोन और साउथ जोन, पेशावर से लेकर बलूचिस्तान तक, जहां भी लेदर का काम होता है, लेदर गारमेंट्स एक्सपोर्ट करते हैं, वैल्यू एडेड का काम करते हैं, वो सब इस बजट को मुस्तरद करते हैं। और इसके अंदर खास तौर पे हमारे बिजनेस के अंदर हमने चीजें इंपोर्ट कर दी। और मैं भरपूर अपनी पूरे सेक्टर वजीराबाद की तरफ से नुमाइंदगी करता हुआ सियालकोट चैम्बर की इस एहतजाज की भरपूर हमायत करता हूं, और हम लोग इनके शाना बिछाना चलेंगे और हम बंद करके रख देंगे सारे मामलात को। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कल ऐसी नौबत नहीं आएगी। सब लोग हमारे पाकिस्तान भी पाकिस्तानी हैं। सदर साहब कदम बढ़ाएं। अनस परलाह साहब क्लब्स एसोसिएशन से, अनस परलाह साहब। FDR बहाल करो, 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 EFS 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 बहाल करो, 37A भी खत्म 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 करो। 9 सेंट बिजली बहाल करो, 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 9 सेंट बिजली बहाल करो। ट्रांजैक्शन पे टैक्स नामंजूर, काला कानून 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 नामंजूर। الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.